حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا بالقاسم محمد وعليه الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم وهو أصدق الصادقين، بسم الله الرحمن الرحيم: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. صلوات على محمد وعلى اللهم صل على محمد وعلى محمد. پروردگار عالم، سورہ انبیاء کی آیت نمبر 105 میں یہ ارشاد فرما رہا ہے: وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ، کہ ہم نے زبور میں ذکر کے بعد، یعنی توریت کے بعد، ہم نے زبور میں یہ بات لکھ دی ہے کہ ہم اس زمین کا وارث اور مالک ایک دن اپنے صالح اور نیک بندوں کو بنائیں گے. اسی آیت کے سے ریلیٹڈ، امام زمانہ سے متعلق اور ان کی معرفت سے متعلق ہماری اور آپ کی گفتگو چل رہی تھی، اور اب یہ گفتگو آج اپنے چوتھے مرحلے پہ ہے. اور چونکہ آج سنڈے ہے اور ہالیڈے ہے، اور یہ کہا گیا تھا کہ سنڈے کے دن آپ مسجد کو زیادہ پڑھ سکتے ہیں، لیکن آپ پریشان نہ ہوں، اس میں بھی زیادہ نہیں پڑھیں گے، کیا ہو وہ پریشان ہو جائیں، لیکن عام دنوں سے زیادہ، کیونکہ عام دنوں میں سب کو آفس جانا ہوتا ہے، اپنے اپنے کام ہوتے ہیں، لہذا میں نے آج کے دن، چونکہ ہو سکتا ہے کہ مومنین زیادہ ہوں، آج ایک ایسا ٹاپک سنا ہے امام سے ریلیٹڈ، کہ بہت سارے اشکالات امام کے اوپر ہوتے ہیں، اس میں سے ایک اشکال یہ